السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں عدنان کیمرہ انفو۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم کام کریں گے کینن کا 2470 2.8L2 لینز ہے۔ یہ باڈی پہ لگاؤ تو 01 ایرر شو کرتا ہے۔ اس 01 ایرر شو کرنے کی وجہ ہے اس کی فلیکس ڈیمیج ہے۔ ہم فلیکس اس کی ریپلیس کریں گے، جس کی وجہ سے اس کا اپرچر یونٹ کام نہیں کر رہا۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، اور لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔